سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى. يا رب لك الحمد ما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم ربنا لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا وعظيمنا محمدًا عبده ورسوله، صاحب الوجه الأنور والجبين الأزهر. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم عليه صلاة وسلاما دائمين إلى يوم القيامة. الحمد لله الذي هدانا لهذا، وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا، وهب لنا من لدنك رحمة، إنك أنت الوهاب. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. اللهم افتح علينا بالحق، وأنت خير الفاتحين. رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي، وأن أعمل صالحا ترضاه، وأصلح لي في ذريتي، إني تبت إليك وإني من المسلمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري، واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، واجعل لي وزيرا من أهلي. آمين يا رب العالمين، بجاه الرحمة للعالمين، صلى الله عليه وآله وسلم. يقول الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم: الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم. محترم ناظرين وسامعين الكرام، آج إن شاء الله تعالى ہم آغاز کرتے ہیں اپنی تدبر قرآن کی کلاس، اور آیت نمبر ہے 146 ان شاء الله تعالى. آغاز کرتے ہیں سب سے پہلے یقیناً روٹ ورڈ کو بیان کرتے ہوئے. یہاں سب سے پہلے آتینا، یہ ہے اتایا، آتایا بار بار آ رہا ہے، الحمدللہ آتا رہے گا. آتایا الکتاب کا ہے، کاتابا یعرفونہ عرافا، عرافا کما یعرفون، وہی پھر آ رہا ہے ابناءهم. ابناء یہ جمع کا صیغہ ہے، اس کا مفرد ہے ابنن، اور ابنن کا روٹ ورڈ ہے آبانا، آبانا. وَإِنَّ مِنْهُمْ وَإِنَّ فَرِيقًا، فَرِيقًا فَرِيق جی، اس کا روٹ ورڈ ہے فاراقا، اسی سے نکلا ہے فرقان، فرق کرنے والا جی. مِنْهُمْ لَيَكْتُمُونَ، اس کا روٹ ورڈ ہے كاتاما، كاتاما چھپانا. الحق روٹ ورڈ ہے حقا، اصل میں ہے حقاقا، حق وہی ترت سچائی. وهم يعلمون، يعلمون کا روٹ ورڈ ہے عالیما، عالیما. اب اس کا میرے محترم شروع کرتے ہیں عربک انالیسس. الذين اسم موصول مبني على الفتح في محل رفع مبتدا. آتيناهم، آتينا فعل ماض مبني على السكون لاتصاله بنا، ونا ضمير
متصل ضمير جمع، ضمير جمع متصل مبني على السكون في محل رفع فاعل يعني الله. الله تعالى کے بارے میں یہ بات آ رہی ہے. یہ بات اللہ تعالی کے بارے میں آ رہی ہے. ہم ضمیر متصل مبنی على السکون في محل نصب مفعول به. الكتاب مفعول به ثان منصوب بالفتحة الظاهرة على آخره. اب کہیں گے والجملة الفعلية، جملة آتيناهم الكتاب، یہ جملة فعلية. والجملة الفعلية في محل رفع خبر المبتدأ، في محل رفع خبر المبتدأ. يعرفون فعل مضارع مرفوع بالنون لأنه من الأفعال الخمسة. فعل مضارع مرفوع بثبوت النون لأنه من الأفعال الخمسة. والواو ضمير متصل مبني على السكون في محل رفع فاعل هو ضمير متصل مبني على الضم في محل نصب مفعول به. كا حرف جر مبني على الفتح. ما اسم موصول مبني على السكون. ما اسم موصول مبني على السكون في محل جر مجرور، في محل جر مجرور. والجار والمجرور كما، والجار والمجرور في محل نصب مفعول به ثان. يعرفون، پھر وہی آگیا، يعرفون فعل مضارع مرفوع بثبوت النون لأنه من الأفعال الخمسة. والواو ضمير متصل مبني على السكون في محل رفع فاعل. أبناء مفعول به منصوب بالفتحة الظاهرة على آخره وهو مضاف. هم ضمير متصل مبني على السكون في محل جر مضاف إليه. و حرف استئناف نيبا شروري، وحرف استئناف. إن حرف توكيد ونصب، حرف توكيد ونصب. فريقا اسم إن منصوب بالفتحة الظاهرة على آخره. منهم، اب یہاں اسم ان نکرہ کیوں آ رہا ہے؟ اسم ان یقینا معرفہ ہوتا ہے، یہاں نکرہ کیوں آ رہا ہے؟
گیا آپ کو جی برحال منهم من حرف جر مبني على السكون هم ضمير متصل مبني على السكون في محل جر مجرور والجار والمجرور في محل رفع خبر إن والجار والمجرور في محل رفع خبر إن. طيب لا يكتمون لام التأكيد لام التأكيد يكتمون وهي أغيا فعل مضارع مرفوع بثبوت النون لأنه من الأفعال الخمسة والواو ضمير متصل مبني على السكون في محل رفع فاعل الحق مفعول به منصوب بالفتحة الظاهرة على آخره والواو واو الحال ها الواو هنا واو الحال وهم هم ضمير منفصل مبني على السكون في محل رفع مبتدأ محل رفع مبتدأ يعلمون هر وهي آگیا يعلمون فعل مضارع مرفوع بثبوت النون لأنه من الأفعال الخمسة والواو ضمير متصل مبني على السكون في محل رفع فاعل والجملة الفعلية يعلمون والجملة الفعلية في محل رفع خبر المبتدأ محل رفع خبر المبتدأ والجملة الإسمية جملة حالية هم يعلمون یہ جملة اسمية ہے تو یہ جملة حالية ہے یہاں رکھتے ہیں اب شروع کرتے ہیں میرے معترم تدبر قرآن فرمایا گیا الذين وہ لوگ یا وہ یا جو جن کو ہم نے کتاب عطا کری آتیناہم الکتاب جن کو ہم نے کتاب عطا کری کتاب الہی ٹھیک بتایا آپ کو الحمدللہ میرے محترم ہم بھی الحمدللہ حاملین کتاب ہیں ہمیں بھی تو کتاب عطا کی گئی جی الحمدللہ بتایا آپ سورہ فاطر سورہ نمبر 35 ہے اور آیت نمبر 32 ہے جہاں بتا دیا گیا کہ اللہ تعالیٰ نے کتاب الہی کے وارث امت محمدیہ کو بنایا ہے اور ان میں تین قسم کے لوگ ہیں فَمِنْهُمْ ظَالِمٌ لِنَفْسِهِ وہ بھی یقیناً امت محمدیہ کا حصہ ہیں جن کو آپ اگر ہم چاہیں منافقین کہہ سکتے ہیں یقیناً اپنے آپ کے ساتھ ظلم کرنے والے اور کچھ ان میں سے الحمدللہ میانہ روی اختیار کرنے والے ہیں اعمال میں
اور کچھ الحمدللہ ان میں سبقت لے جانے والے ہیں نیکیوں میں اللہ کے اذن سے. تو میرے محترم یہاں اللہ تعالی بتانا چاہ رہے ہیں جن کو ہم نے کتاب عطا کی. دیکھیں یہی آیت آتی ہے گزر چکی ہمارے ساتھ پہلے سپارے میں آیت نمبر 121 یہی بالکل انداز مبارک الذین آتیناہم الکتاب جن کو ہم نے کتاب عطا کی یتلونہ وہ اس کی تلاوت کرتے ہیں حق تلاوتہ اس کی تلاوت کا کما حقہ مطلوب ہے. اور آپ کو بتایا میرے محترم تفاسیر اٹھا کے دیکھ لیجئے امام علی علی مقام علیہ السلام نے فرمایا حق التلاوت العمل به. حق تلاوت کیا ہے؟ اس پہ عمل کرنا میرے محترم. جی ادائیگی کا مسئلہ نہیں ہے عمل کا مسئلہ ہے. ادائیگی میں ایکسکیوز ہے اجازت ہے مگر عمل میں ایکسکیوز نہیں اور اجازت نہیں. اصل مقصد میرے محترم قرآن کو ریویل کرنے کا اس پہ عمل کرنا ہے یہی بنیاد ہے. اسی اللہ تعالیٰ نے وہی انداز مبارک فرمایا کہ جن کو ہم نے کتاب عطا کری. اب دیکھیں اب تفسیر قرآن بالقرآن سے دیکھیں گے سمجھ میں آ جائے گا کہ وہاں مراد صرف زبان کی تلاوت نہیں میرے محترم عمل ہے عمل. بہرحال ہمیں ڈائیورٹ کر دیا گیا تلاوت کی طرف لے گئے عمل کو چھوڑ دیا. کتنے الحمدللہ حفاظ قرآن ہیں حافظات قرآن ہیں قرآن پڑھا رہی ہیں ان کو پتہ ہی نہیں کہ عربی میں کیا لکھا ہوا ہے. البتہ ان کے مخارج حروف صحیح ہیں صاحب کیا کر لیں گے مخارج حروف کو صحیح کر کر. اصل تو عمل بھی سکھانا تھا اور عمل کرنا تھا مگر ڈائیورٹ کر دیا گیا عمل اب کسی اور چیز پہ ہوتا ہے قرآن پہ نہیں. جی جی عمل کے لیے اور پیمانے بنا دیے. بارہ تو فرمایا یہ یعرفونہ وہ اس کو بخوب جانتے ہیں. دیکھیے کیا فرق ہے عرفہ میں اور عالمہ میں. جی عالمہ کا مطلب ہے کسی چیز کی نالج مل جائے مگر عرفہ کیا ہے معرفت کسی چیز کی حقیقت نصیب ہو جائے. جی تبھی کہتے ہیں معرفت علمیت تو نہیں کہتے نا صاحب معرفت کہتے ہیں. اور الحمدللہ العارف باللہ العارف باللہ کہتے ہیں العالم باللہ نہیں کہتے میرے محترم. تو عالمہ کسی چیز کی نالج نصیب ہو جانا کوئی حقیقت ٹھیک ہے اور عارفہ کسی چیز کی حقیقت سے آشنا ہو جانا اللہ کی معرفت نصیب ہو جانا قرآن کی معرفت نصیب ہو جانا میرے حبیب میرے آقا سرور کائنات فداہ ابی و امی و نفسی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی معرفت نصیب ہو جانا. اس نے فرمایا کہ یہ اس کو ڈیپلی جانتے ہیں. جن کو ہم نے کتاب عطا کر اس کو ڈیپلی جانتے ہیں. جی کیسے جانتے ہیں؟ تفسیر القرآن بالقرآن بتا دیا گیا انسان بائی برت مسلمان ہے. سورہ الروم 30 کی آیت نمبر 30 اور سورہ الشمس 91 کی 9 91 کی 8
فألهمها فجورها وتقواها. تمام خیر کی باتیں ودیت کر دی گئیں انسان میں، تمام خیر کی باتیں. فرمایا کہ کتاب الہی کی تعلیمات ٹیلی کرتی ہیں، سکن کرتی ہیں جو آلریڈی ان کے اندر ہے، تصدیق کر رہی ہیں اس کی، اس لیے وہ ڈیپلی جانتے ہیں کتاب الہی کو، ڈیپلی معرفت ہے ان کو، حقائص سے آگاہ ہو چکے ہیں، سچائیاں ان کے سامنے آ چکی ہیں. اب کتنا ڈیپلی جانتے ہیں. اس کے لیے ضروری تھا ایک مثال بیان کرنا. اس دنیا میں انسان کب کسی کو جانتا ہے؟ جب اس کے ساتھ وقت گزارتا ہے. یقیناً جتنا زیادہ ٹائم آپ کسی کے ساتھ گزاریے گا، اتنی اس کے مزاج سے، اس کی سوچ سے، اس کے کردار سے، اس کے اخلاق سے، اس کے بہیو سے آپ آشنا ہوتا چلے جائیں گے، یقیناً. تو اب یہاں بتایا جا رہا ہے کہ نارملی انسان، نارملی اگر دیکھا جائے کس کے ساتھ وہ زندگی کا زیادہ عرصہ گزارتا ہے، اتنا ہی نہیں بلکہ اس کے زندگی کے مختلف مراحل کو بھی دیکھتا ہے. اولاد، میرے محترم جی، اولاد، اس کے ہاتھوں میں پیدا ہوئے، اب ان سے وہ ایک ایک لمحہ ان کے ساتھ وقت گزار رہا ہے. بچپن کا مرحلہ، پھر لڑکپن کا مرحلہ جی، پھر جوانی کا مرحلہ، پھر اس کے بعد پختہ عمر کا مرحلہ. ماں باپ اپنی اولاد کو ان تمام مراحل سے گزرتے ہوئے دیکھتے ہیں. تو سب سے زیادہ ڈیپلی اگر انسان کسی کو جانتا ہے، جس کے ساتھ اس نے زیادہ وقت گزار رہا ہو، شب و روز گزار رہا ہو، اور اس کے سامنے پیدا ہوا ہو، اور اس کے سامنے مختلف مراحل سے، اس پروسیس سے وہ گزر رہا ہو، یقیناً وہ اس کو بہت ڈیپ جانتا ہے. یہ کسی اور کے ساتھ ناممکن ہو. میاں بیوی کا رشتہ 25 سال الگ الگ گزارنے کے بعد پھر ایک ربط پیدا ہوتا ہے، مگر وہ 25 سال دونوں نے الگ الگ گزارے، الگ ماحول میں، الگ انوائرمنٹ میں، الگ بالکل. تو کوئی نہیں کہہ سکتا کہ صاحب میں جانتا ہوں ان کو. نہیں صاحب، خیر ہمارے ہاں تو ماشاءاللہ سبھی فیس ریڈنگ بن گئے ہیں ماشاءاللہ، سبھی چہرہ شناس ہو گئے ماشاءاللہ، وہ بھی ایک لمحے میں. صرف وقت نہیں لگا، نظر دے کے بتا دے کہ وہ یوں ہیں. ارے صاحب کیا کہہ رہے ہیں آپ، ایک لمحے کی نظر میں آپ بتا دیں گے سامنے والا کون ہے؟ جبکہ ہم ماں باپ اپنے اولادوں کو 30 سال 40 سالوں کے ساتھ رہتے ہیں، ان کی زندگی کے تمام نشیب و فراز کو دیکھتے ہیں، ان کے تمام مراحل زندگی کو دیکھتے ہیں، ہم ان کو نہیں پہچان سکے. یہ کون سا ماشاءاللہ فیس ریڈرز دنیا میں آ گئے ہیں، ایک لمحے میں پہچان جائیں گے. غلط ہے میرے محترم. اچھا کمال یہ ہے، چلیے صاحب اگر آپ فیس ریڈر ہیں ماشاءاللہ، چہرہ شناسی آپ جانتے ہیں، تو صاحب آپ اپنی پوری زندگی میں بتا دیجئے کبھی کسی فیس ریڈر نے کسی کا فیس ریڈ کر کے بتایا ہو اچھے انسان ہیں؟ کبھی نہیں.
ما شاء الله ہمیشہ ان کو فیس میں برائی نظر آتی ہے خیر کے ساتھ پتہ ہے کہ ریفلیکشن ہے ان خود برے ہیں میرے محترم تب ہی سب لوگ انہیں برے نظر آتے ہیں جی یہ ان کا تجربہ ہے زندگی کا خود جیسے دوہرے معیار والے ہیں غلط بیانی کرنا چیٹنگ کرنا دھوکہ دہی کرنا وہ سمجھتے سبھی مجھ جیسے ہی خیر کے ساتھ تو در حقیقت نیگیٹو فیس ریڈر میرے محترم اپنا چہرہ پڑھ رہا ہوتا ہے لوگوں کے چہروں میں آپ نے کبھی سنا تو بتائیے گا مجھے کلاس کے بعد بتائیے گا مجھے کہ صاحب نہیں میں نے اپنی زندگی میں بہت لوگوں سے ایسے ملا ہوں جو ماشاءاللہ فیس ریڈر پوزیٹیو کرتے ہیں کبھی نہیں ملے گا نیور ان کا کام اسی پہ چل رہا ہے اور ہم خوش ہوتے ہیں ہمارا مزاج بھی تو یہ سب بن گیا نا ہم کسی کو اپنے سے اچھا ہونا برداشت نہیں کرتے کوئی یہ کسی کے فیس ریڈر کر کے کہہ دے یہ اچھے ہیں مجھے برا لگے گا کہ میں سمجھتا رہا کہ میں اچھا ہوں اس دنیا میں اب یہ فیس ریڈر کیا جھوٹ بول رہے ہیں کہ یہ اچھا ہے نا اسی لیے خود میں پسند کرتا ہوں کہ ہر فیس ریڈر مجھے بتائے برا ہے یہ برا ہے یہ برا ہے مجھے تشفی ہوتی ہے سکون آتا ہے دیکھا آپ نے سب برے ہیں میرے علاوہ مسلمان ایسے نہیں ہوتا میرے محترم مطلوب قرآن انسان ایسے نہیں ہے نا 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 معذرت کے ساتھ یہ تو شیطانی اپروچ ابلیس کی اپروچ ہے اس نے کہا تھا انا خیر منہ میں بہتر ہوں اس سے وہ برا ہے اعوذ باللہ عبد الاستاذ محترم کی بات میں ہمیشہ آپ کو کوٹ کرتا ہوں سال سال سے فرمایا کرتے تھے جنت میں جانے کا جملہ انت خیر منی آپ بہتر ہیں مجھ سے یہ جنت میں جانے کا رشتہ جنت میں جانے کا ذریعہ یا جملہ سینٹینس دیکھا آپ یا اللہ تعالیٰ بتا رہے ہیں کتنے ڈیپلی جانتے ہیں کتاب الہی کی تعلیمات کو جیسے وہ ڈیپلی اپنے اولاد کو جانتے ہیں مثال دے کے سمجھا دیا ورنہ میں الجھتا رہتا کہ صاحب کتنا ڈیپلی جانتے ہیں مثال دے کے سمجھ یہی مقصد ہے مثال دینے کا میرے محترم معنوی بات کو محسوس بات سے بیان کرنا ذہن نشین کرنے کے لیے معنوی بات کو محسوس چیزوں سے بیان کرنا تاکہ مجھے سمجھنے میں آسانی ہو یہ انداز مبارک ہے اللہ تعالیٰ عطا نے بے شمار مقامات میں اس انداز کو اپنایا ہے محبت کا انداز ہے یہ پر تو فرمایا اتنے ڈیپلی جانتے ہیں جیسے کہ وہ اپنے اولاد کو جانتے ہیں اب یہاں ابن بتایا ابنا جمع کا صیغہ ہے اس کا مفرد ہے ابن اور اس کا روٹ ہے آبانا آبانا کا مطلب ہے ظاہر کرنا تو ابن کون ہوا دیکھئے ابن وہ ہوا اولاد بیکوز والد کے ظہور کا ایک ذریعہ ہے اولاد جی والد کے ظہور کا یا والد کے نون ہونے کا یا والد کی پہچان کا ایک ذریعہ اس کی اولاد ہوتی ہے تب یہ کہا ابن ٹھیک ہے سر اتنا کلوز جانتے ہیں مگر افسوس اگلی حصے میں آ رہا ہے اتنا کلوز جانتے ہیں اب کوئی حجت نہیں رہی ان کے پاس نہ
قرآن نے بتا دیا کہ یہ منافقین یہ ہپوکرٹ یہ جانتے ہیں تعلیمات الہی کو بخوب جانتے ہیں. جتنا انسان دعوت ہی کرتا ہے نہ چلیے دعوت ہی کرتا ہے کہ صاحب میں اپنے اولاد کو بخوب جانتا ہوں وہ بھی دعویٰ ہے میرے محترم جی جی نہیں جان سکتا نیور. میں ہمیشہ کہتا ہوں انسان کو ایک ہی بخوب جانتا ہے اور وہ ہے وہ خود انسان جی وہ خود انسان کوئی کسی کو نہیں جان سکتا. یہ سب دعوے ہیں لوگوں کو ڈیگریڈ کرنے کے نہیں اپ گریڈ کرنے کے لیے بس. جہاں سے مفاد مل رہا ہے اگر کسی کو اپ گریڈ کرنے سے مفاد مل رہا ہے اپ گریڈ کر دیں گے صاحب. جو ہوتا رہا ہے اسلامی تاریخ میں پھر ان کے نام پہ فنڈ جمع کیا جائے گا. اور اگر کسی کو ڈیگریڈ کرنے سے فائدہ مل رہا ہے وہ کر لیں گے. ساری مفادات کی جنگ ہے میرے محترم. اس سے یہ دعویٰ کرنا کہ وہ یوں ہیں اور وہ یوں ہیں اور میں جانتا ہوں کوئی کسی کو نہیں جان سکتا نیور آت ہو. بتا دیا کہ ایک انسان ہے جو مجھے جانتا ہے اچھے طریقے سے اور وہ خود وہ انسان کون ہے وہ خود میں ہوں بس جو خود میں. اسی لیے میرے محترم امام علی علی مقام علیہ السلام کا عظیم مقولہ ہے. دیکھیں آپ نے کس طریقے سے توجہ دلائی کہ اپنی فکر کریے. فرمایا من عرف نفسه جو اپنے آپ کو پہچان لیا جو اپنے آپ کو ڈسکور کرنے میں کامیاب ہو گیا جو اپنے صلاحیتوں کو ڈسکور کرنے میں کامیاب ہو گیا جو اپنے کمزوریوں کو پہچاننے میں ڈسکور کرنے میں کامیاب ہو گیا اور ان کی اصلاح کرنے میں کامیاب ہو گیا جو اپنا تزکیہ کرنے میں کامیاب ہو گیا. من عرف نفسه فقد عرف ربه جو اپنے نفس کو پہچان گیا اپنا نفس کا اس نے تزکیہ کر لیا پہچان لیا اپنا تزکیہ کر لیا تو اس نے اپنے رب کو بھی جان لیا. بیکوز تزکیہ کا مقصد یہی ہے تزکیہ کا مقصد یہی ہے وہ ہمیں اللہ کی معرفت نصیب کرتی ہے جی اللہ تعالی سے آشنائیاں ہو جاتی ہیں معرفت نصیب ہو جاتی ہے. اس لیے میرے محترم اتنا کلوزلی وہ جانتے ہیں تعلیمات الہی کو مگر پھر بھی عمل نہیں کرتے. تو دیکھا آپ نے میرے محترم مسئلہ جاننے کا نہیں ہے نہ مسئلہ حقیقتوں کو جاننے کا ہے نہ علمیت مقصود ہے نہ معرفت مقصود ہے. یہ دونوں ذریعے ہیں اصل مقصود کیا ہے عمل جی. کچھ لوگوں نے اکتفا کر لیا معرفت کی بڑی بڑی باتیں کرتے ہیں ماشاءاللہ بڑی بڑی باتیں مقصد نہیں صاحب کر لیجیے سوت. آپ نے علمیت حاصل کر لی اب آپ اگلے مقام پہ آ گئے معرفت ٹھیک ہے صاحب مگر اس معرفت کا کیا فائدہ جس سے عمل نصیب نہ ہو میرے محترم. پھر اتفاق سے آج وہی ہو رہا ہے بہرحال پھر امام علی علی مقام علیہ السلام کا عظیم جملہ آپ نے فرمایا ثمرۃ العلم العمل به. علم کا پھل کیا ہے اس پہ عمل کرنا معرفت کا پھل کیا ہے اس پہ عمل کرنا ورنہ فائدہ نہیں ہے میرے محترم. اس نے فرمایا یہ ڈیپلی جانتے ہیں معرفت حاصل کر لی کتاب الہی کی کتاب الہی کی تعلیمات کی اگر عمل نہیں چینج ہو رہا تو کیا فائدہ. اسی لیے میرے محترم آپ دیکھیے
سی میرے محترم دیکھئے اسی میں آپ دیکھیں فرمایا گیا وَإِنَّ فَرِيقًا مِنْهُمْ وَإِنَّ اور بے شک فَرِيقًا ایک گروہ فرقا بے شمارت فرقو دینہم فارقا روٹ ورڈ اور فرقا قصدن ارادتن لوگوں کو ڈائیورٹ کرنا لوگوں کو اسپریٹ کرنا جی اسی سے نکلا فریق فرق فریق یہ صیغہ مبالغہ ہے فرقا فریق یعنی بے انتہا انتہائی حد تک فرق کرنے والے تبھی وہ ایک گروہ بن گئے انتہائی حد تک فرق کرنے والے صیغہ مبالغہ ہے نا صاحب بے انتہا فرق کرنے والے اتنے بے انتہا کہ وہ الگ سے گروہ بن گئے وَإِنَّ فَرِيقًا مِّنْهُمْ یہ دیکھیں قرآن اللہ اکبر فرمایا اور بے شک ان میں سے فریقاً گروہ منہم ان میں سے کیا کرتا ہے بھی بتاتے ہیں آپ اب یہاں میرے محترم بتایا اسم اِنَّ معرفہ ہوتا ہے ہونا یہ چاہیے تھا وَإِنَّ الْفَرِيقَ مِنْهُمْ یہ اصول ہے وَإِنَّ الْفَرِيقَ مِنْهُمْ الْلَكْتَ الْفَرِيقَ مِنْهُمْ میننگ بھی صحیح ہے مگر میں محترم دیکھیں یہ اللہ تعالیٰ کی شان کریمی اور رحیمی کا مظہر ہے جی اگر اللہ تعالیٰ الفریقہ کہہ دیتے خاص ہو جاتا پروپر ہو جاتا تو پھر اس کا تعین بھی کرنا پڑتا آج قرآن نے تعین نہیں کیا ہے کسی چیز کا اللہ نے بس فرمایا الذین آمنوا وعملوا الصالحات بے شک جو لوگ ایمان لاتے ہیں اور اعمال صالح اختیار کرتے ہیں اللہ فرمایا جو لوگ اس کو ماشاءاللہ مسلمانوں نے معین اور محدود کر لیا کہ اس سے مراد ہم ہیں ہر کوئی صدا لگا رہا کہ اس سے مراد ہم ہیں متقین کون ہیں جی ہم ہیں محسنین کون ہیں جی ہم ہیں ارے صاحب تو صفات ہیں کوالٹیز ہیں کسی کی اندر بھی اللہ عطا فرماتے کہیں کبھی رہنے والا ہو نہیں نہیں سار اس کو محدود مخصوص کرتے چلے گئے وہی دیکھیں اپ گریڈ کرنا ہے اپنے آپ کو مفادات حاصل کرنے کے لیے جب تک کہ آپ اپ گریڈ نہیں کرو گے اپنے آپ کو چندہ نہیں ملے گا سرکار نہ خود بھی اپگریٹ ہوئی لوگوں کو اپگریٹ کریے کہ بس جنت الفردوس میں جانے والا میں ہوں اور آپ میرے ساتھ جائیں گے بس اور کوئی نہیں جائیں عجیب مسئلہ ہے میرے محترم لوگ یونیورسل پیغام اللہ تعالیٰ کے نہیں سمجھ سکے چند لوگ ہیں 7 ارب انسانوں میں صرف 10-15 لوگ ہیں صرف جی جی ایسے لوگ ہیں جو کہتے ہیں ایسے لوگ ہیں تلاش کریے آپ کے ارد گرد ایسے بہت لوگ مل جائیں گے جو یہی دعویٰ کر رہے ہیں کہ بس ہم ہی ہیں باقی تو اسی لیے اللہ تعالیٰ نے یہاں اگر الفریقہ اللہ تعالیٰ فرما دیتے تو وہ خاص ہو جاتا اس کو معین کرنا مطلوب ہو جاتا اور وہ بات مخصوص ہو جاتی محدود ہو جاتی اسی اللہ تعالیٰ کومن ناول لیا ہے اسم نکرہ ایک گروہ بس کوئی بھی ہو سکتا ہے جب سے قرآن نازل ہوا ہے تا قیامت
کوئی بھی گروہ ہو سکتا ہے، خاص نہیں ہے میرے محترم. یہ میننگ مطلوب تھی میرے محترم جی، یہ بتانا مقصود تھا کہ الفریق کو آپ مخصوص مرد کر دو کہ صاحب یہ لوگ ہیں وہ لوگ ہیں، نہیں سا ایک گروہ رہے گا ان میں سے. کون سا گروہ؟ اب اس کی صفت بیان کی جا رہی ہے، کون سا ہے وہ گروہ؟ بس وہ ہمیشہ سے ہے، ہمیشہ رہے گا. کیا ہے اس کی صفت؟ یہ فرمایا لَيَكْتُمُونَ الْحَقَّ، البتہ وہ حق کو چھپاتے ہوں گے. جو حق کو چھپائے گا وہ اس گروہ میں آتا چلا جائے گا. اب یہ کہو کہ صاحب نہیں، اس گروہ سے فلاں مراد وہ لوگ وہ حق کو چھپا رہے ہیں. اپنے آپ سے بھی پوچھو میرے محترم، میں حق کو نہیں چھپا رہا؟ چھپا رہا ہوں میرے محترم جی. لوگوں پہ اعتراض کرنا اور لوگوں کو نشانہ بنانا، اپنے آپ کو تلاش کرو. ایک ہی میں، البتہ یہ گروہ ہے جو حق کو چھپاتا ہے. کیوں کہا؟ پہلے اوپر کی لائن میں کیا بتایا؟ اوپر کی لائن میں کیا بتا دیا؟ یعرفونہ، وہ کتاب الہی کی تعلیمات کو ڈیپلی جانتے ہیں. جتنا وہ اپنے اولاد کو ڈیپلی جانتے ہیں پھر بھی عمل نہیں کر رہے اور حق کو چھپا رہے ہیں، تو ثابت ہو گیا. یہ بتائیے میرے محترم، کون چھپاتا ہے کسی چیز کو؟ چھپانے کا عمل